الرحمن الرحيم وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم وخاتموا إن عهد فاذكروني أذكركم إن تنصروا الله ينصركم صدق الله العظيم محترم سامعین بلد اسلام صدر و بطانی خواتین شاہ رفت و آخری من الاسلام الحجاز سلام علیکم و رحمت اللہ وبرکاتہ تمام سرکاری پر استاد بابا کرتے لیے خاص ہیں استاد نے ایمان جیسی عظیم دولت عنایت فرمائی اور اسلام جیسی عظیم نعمت عطا فرمائی لاکھوں سلام کو سرور کونین خاتم الانبیاء رحمت للعالمین محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جنہوں نے امانت کو ادا کیا اور اپنی امت کو نصیحت کیا سمائی بڑی خوشی ہوئی چیزیں دیکھنی ہوگی ایک ساتھی نے والدین کے خدمت کے تعلق سے بڑے ہی جو ہے اور دوسرے ساتھی سے حاضرہ دوستی ڈالنے کے ساتھ ساتھ اس کا اسلام میں کیا ہے اسلام بتاتا ہے اس پر روشنی جائے اور جس بھی جو بات ہے ہندو میں نعت پڑھنے کی ہمت کے جو ہے مبارکباد دینا اس کے ہمت کرنے سے ہی کوئی بھی چیز نہیں تو کوشش کرے گا اس کے بعد سے ہم یہ بات کرتے ہیں کہ کم سے کم یہ کتاب سے سب کو کامیاب ہو اور جو کوشش بالکل نہیں کرے گا اس کے بعد سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ تو ہمیں جو ہے کوشش کرنی چاہیے کامائی سے ہی نہیں ہونا چاہیے بلکہ سنانے والے بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ آسان فرمائے اور قبول فرمائے تو بڑی خوشی ہوئی محترم سامعین آج میں آپ کے سامنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کا ایک چھوٹا مطالعہ کیونکہ یہ حدیث کئی بار منسلک ہوں گے اور کئی رسلوں میں جو ہے ثابت ہوا ہوگا لیکن یہ حدیث اتنی لمبی ہے اگر آپ حدیث کو پھیلاتے جائیں حدیث کا بات کرتے جائیں تو جلدوں کی جلدیں ختم ہو جائیں گی لیکن یہ حدیث ختم ہوئی اور یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی خاصیت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ حدیث سبا کھل گئی سمندر کو کوزے میں بند کر دینا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاصیت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے آپ کے سامنے میں یہ حدیث ہے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کنت رقیبا النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا غلام اللہ
ಕೊಟ್ಟು ಬಲ ಅಪರಾಧ ಎಷ್ಟಿಲ್ಲ ಎಷ್ಟಿಲ್ಲ ಪ್ರತಿಗುರು ಬಲ ಯಹಿ ವಹ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಸಬ್ಜಾಲಂ ಸತ್ಯ
لیکن عبداللہ بن عباس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں آئے پیالے دودھ کو بنا اپنے لیے وہ خوش نصیبی سمجھے اور اس خوش نصیبی سے وہ دور ہونا نہیں چاہتے تھے. پانچ سو لوگوں نے کہا میرا آپ ہے نہیں ہوگا
استاد کی زیارت ہے جس نے اپنے ہاتھوں سے لنگر چھوڑ دیا. استاد کی زیارت ہے جس نے پوری دنیا کو روشنی سے بھر دیا. اب وہ نور والی بات ایسی ہوگی اس کی زیارت کو جانے والے کتنے مستقیم ہوں گے. ایک رہنے کے لیے سوچیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آل جنت سے سلام ہوں گے. موقع ہوگا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں اپنے زیارت کے لیے بلائے ہوں گے اور اپنے سے بچے کو ہلا دیں. ارے موقع ہے جس کے تعلق سے احادیث زیادہ ہے. جنت کو لے کر دنیا کی ساری تکلیفوں کو بھول جانے والا انسان اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ایک ہی بات سے نمت بھول جائے. ایسے موقع پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو اس نصیب بندوں سے کہیں گے مرحبا یا عبادی الذین حفظوا وصیتی. خوشامدید ہے میرے وہ بندو جنہوں نے میری وصیت کی حفاظت کی. ہدایت کرے امین صاحب نے وصیت کیا. انسان بھی والد ہے کی کیا وصیت کی اللہ سبحانہ و تعالیٰ والدین کے ساتھ کس قسم کا سلوک ہونا چاہیے؟ بہترین سلوک ہونا چاہیے. جو نمازوں کی عبادت کریں گے وہ ان کے لیے دلیل بھی ہوں گے اور
terjadi. Semua perempuan ini berani di kalangan wanita seorang. Kebanyakan perempuan ini iman tidak ini ini yang sih. Kebanyakan perempuan ini berani kita kehidupan untuk orang lain. Jika orang berani untuk orang lain, maka pasti sunnah itu kadar sahaja. Yeah.
آسانی کی تقسیم میں پیش کرتا ہوں، یہ اللہ بندے کی سلامت حفاظت کرتے ہیں. ایک تو فرشتے، ہر بندے کے ساتھ فرشتے ہوتے ہیں، ہر بندے کے ساتھ ایک فرشتہ ہوتا ہے، اور ہر مصیبت کو جو اس کے قریب آنا چاہتی ہے وہ دور کرتے رہتا ہے، لیکن اگر تقسیم سے لکھا ہوا ہے تو فرشتہ وہاں سے چلے جاتا ہے. اور ایک اور بات یہاں یہ ہے، وہ ہے موت. موت خود جو ہے انسان کی حفاظت کرتی ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انسان کے موت کا وقت مقرر کر کے انسان کی حفاظت کرتی ہے. جب آئے گا اسی وقت اس کو موت ہوگی، اس کے بارے میں من نہیں سکتا رہنا چاہیے ہوگی. اگر خود بھی جو ہے انسان کو اسی طریقے سے بتا دے رہا ہے، یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ حفاظت کے انتظامات ہیں. اور اس کے علاوہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرح ہماری مدد کرتی ہیں، یہ بہت ہی بڑے جو ہے اللہ والے جو ہے جن کا نام ابو طیب القبری ہے، وہ کہتے ہیں ساری جوار حفظناها عن المعاصی بالصغر فحفظها الله علیہ. یہ جو ہمارے آزا ہیں، اس کو ہم نے جوانی میں اللہ کی حافظت سے بچائے رکھا، اور آج بڑھاپے میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کی حفاظت کو دیا. اور جنید بخاری ایک بار راستے سے جا رہے تھے، ایک بہت بڑے بزرگ شخص یعنی بڑے آدمی لوگوں سے مانگنے سے گئے تھے، تو ان کو دیکھ کر جنید بخاری نے کہا اور ایک نظر آ جاتا تو اس کے
सुना से अभी मैं भी सभी से हो रहा था अगर क्योंकि उससे सभी बातें हुई आधार है जो मेरे पास वफादारी करेंगे मेरी निवारण करेंगे मैं उनको उनके बच्चों को उनके बच्चों के बच्चों को अपनी कई पीढ़ियों तक मैं उनकी हिफाजत करूंगा। हमारा अल्लाह के अहकाम को बजा लाने में जो है हमारे बच्चों की जो है भलाई है उनका मुस्तकबिल है और अल्लाह सुभानहु व तआला सिर्फ इसी बुनियाद पर कि ये सारे बंदे का लगता है तो सबसे बड़ी से बड़ी हमें हो रहा है मार्केट कर रहे हैं मार्केट का इंतजाम हमें हो रहा है।
रखिए और आनंद के लिए याद रखिए। उसके बाद एक और बात मैं आपको बताता हूँ, थोड़ी सी बात पर अपनी बात शुरू करता हूँ कि एक बात का हाथ का मौका था तो एक बाबू बिलाड़ी बाबू का कहा देखो काम की बात है किसानों के अलावा हमें देखने वाला कोई नहीं है, चलो हम जल्दी कर लें। तो उस वक्त उस महबूबा ने कहा था आए ना तुम लोगों की दुआ आरोप की तुम बात करते हो कि सारे हमें देख रहे हैं उसके अलावा कोई नहीं देख रहा है, फिर इंसानों का बनाने वाला कहा। उसी तरीके से एक और कुछ उसके बालों से आता है गलती का उन्होंने नीयत की गलती की नीयत की तो औरत ने कहा कि अल्लाह लेकिन हमें नजर नहीं आए तो हजार ने कहा लेकिन क्योंकि
Gracias.